बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज अमरीकी कांग्रेस वुमन की इमरान खान से मुलाकात हुई है। उन्होंने इमरान खान की तारीफ़ की, इमरान खान का शुक्रिया अदा किया क्योंकि वो इमरान खान की बहुत बड़ी फ़ैन है और किस वजह से फ़ैन है वो भी सारी डिटेल आपको बताएंगे। और उन्होंने इमरान खान से कहा है कि अब मैं अमरीकी कांग्रेस में बैठ के आपका मुकदमा लड़ूंगी। इस हवाले से सारी डिटेल्स आपको देंगे और फिर आपको बताएंगे कि एक और अमरीकी कांग्रेस वुमन ने कह दिया है कि इमरान खान को हटाए जाने के पीछे अमेरिका का हाथ है और उन्होंने रीजंस भी बता दी हैं। तो जब अमेरिका की कांग्रेस वुमन खुद बता रही है और रीजंस भी बता रही है तो हमें नहीं लगता कि मजीद किसी सबूत की ज़रूरत है। तो बहुत अहम इंफॉर्मेशन है, आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया, इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो पहली खबर है, यूएस कांग्रेस वुमन इल्हान उमर मीट्स इमरान। अमरीकी कांग्रेस वुमन इल्हान उमर ने इमरान खान से मुलाकात की। फिर द न्यूज़ इंटरनेशनल की खबर है, इल्हान उमर अप्रिशिएट्स इमरान खान फॉर हिज स्टैंस ऑन इस्लामोफोबिया। इल्हान उमर ने इस्लामोफोबिया पर इमरान खान के स्टैंस की तारीफ की। तो नाजरीन, इल्हान उमर कौन है? ये अमरीकी कांग्रेस वुमन है और इसके बारे में हमने आपको कल बताया था कि वो इस्लामाबाद पहुंच रही हैं और आज़ाद कश्मीर का दौरा भी करने वाली हैं। ये खातून अमरीका में मुसलमानों की सबसे बड़ी आवाज़ बनती है क्योंकि ये यूएस लॉ मेकर है, कांग्रेस वुमन है, तो इसकी आवाज़ में दम है और जहाँ भी मुसलमानों पर जुल्म होता है सबसे पहले यही आवाज़ उठाती है और इसको इस बात पर बड़ा क्रिटिसाइज भी किया जाता है। भारत में ख़ास तौर पर इस खातून को बहुत ही नापसंद किया जाता है क्योंकि ये अक्सर व बेशतर मोदी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाती रहती है और इसने ट्रंप के दौरे हुकूमत में भी ट्रंप से सवालात किए थे कि मोदी जो मुसलमानों पर वहाँ पर मज़ालिम ढा रहा है, जो कुछ वो कश्मीर में कर रहा है, आपने क्यों आंखें बंद की हुई हैं। और अब जो बाइडन से भी ये आए रोज़ सवाल करती है कि आप जो इंसानी हकूक़ के इतने अलमबरदार बनते हैं, मोदी जो इंसानी हकूक़ की दुनिया में सबसे ज़्यादा धज्जियाँ उड़ा रहा है, आप उसके ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाते? क्या भारत में मुसलमानों पर होते हुए मज़ालिम आपको दिखाई नहीं देते, या फिर भारत के मुसलमानों को आप इंसान नहीं समझते? क्योंकि आप तो इंसानी हकूक़ के बड़े अलमबरदार बनते हैं। तो इल्हान उमर जैसे लोगों के प्रेशर में आकर जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को भी भारत के ख़िलाफ़ बयानात देने पड़ते हैं, इसलिए भारतीय सरकार और भारतीय आवाम इल्हान उमर से ख़ास तौर पर बड़ी नफ़रत करती है। फिर यह खातून फ़लस्तीनियों की भी एक बहुत बड़ी आवाज़ है। फ़लस्तीनियों पर होने वाले मज़ालिम के ख़िलाफ़ भी अमेरिका में सबसे पहले यही खातून सबसे बड़ी आवाज़ बनती है और इसराइल में इससे भारत से भी ज़्यादा नफ़रत की जाती है। यहाँ तक कि इल्हान उमर पर इसराइल के दाखिले पर पाबंदी लगी हुई है, उसको बैन किया गया है। ये वाहिद अमरीकी खातून है जिसका दाखिला इसराइल में बैन है। और आप हैरान होंगे ये सुनकर कि आपके इमरान खान, अमरीकी कांग्रेस में भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो आपके इमरान खान को पसंद करते हैं। इल्हान उमर भी इमरान खान की बहुत बड़ी फ़ैन है। इमरान खान के इक़्तिदार में आने से पहले ख़ास तौर पर इमरान खान की जो यूनाइटेड नेशंस में सबसे पहली तकरीर थी, उससे पहले जहां मुसलमान को देखा जाए उसके माथे पर दहशतगर्दी का एक टैग लगा हुआ होता था और मुसलमान बेचारे छुपते फिरते थे, बड़ा लिबरल बनने की कोशिश करते थे ताकि किसी को पता न चले कि हम मुसलमान हैं। लेकिन 9/11 के बाद से मुसलमानों को छुपता फिरना पड़ता था या उनको ये शो कराना पड़ता था कि हम तो उस किस्म के मुसलमान नहीं हैं। इमरान खान ने जो यूनाइटेड नेशंस की तकरीर में मुसलमानों का मुकदमा लड़ा था, वो एक तकरीर ही काफ़ी थी मुसलमानों पर से दहशतगर्दी का टैग हटाने के लिए। इमरान खान ने आलमी लीडर्स की आंखों में आंखें डालकर कहा था कि आपने दुनिया के दिलों में मुसलमानों के खिलाफ नफरत भर दी है, आपने इस्लामोफोबिया नामी बीमारी को जन्म दिया है। इमरान खान ने उन्हें बेशुमार दहशतगर्दी के वाक़यात याद दिलाए जिनमें मुसलमानों का कोई हाथ नहीं था, जिनमें यहूदियों का हाथ था, जिनमें ईसाइयों का हाथ था, जिनमें हिंदुओं का हाथ था। इमरान खान ने कहा कि इनके साथ कभी भी मज़हब को नहीं जोड़ा गया। इमरान खान ने कहा कि हिंदू वो पहली कौम है दुनिया में जो पहला खुदकश हमला हुआ था वो हिंदुओं ने किया था, लेकिन आपने दहशतगर्दी को हिंदू मज़हब के साथ नहीं जोड़ा। तो 9/11 के वाक़ये को आपने मुसलमानों के साथ कैसे जोड़ दिया? मुझे अफसोस होता है कि दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स इस्लामी दहशतगर्द, इस्लामी रेडिकल्स नाम लेकर पुकारते हैं, जिससे मुसलमानों की दिल आज़ारी होती है और इंतहा पसंदी को फ़रोग़ मिलता है। तो जैसा कि हमने आपको कहा कि वो तकरीर ही काफ़ी थी मुसलमानों पर से दहशतगर्दी का टैग हटाने के लिए। फिर इमरान खान के दौर ही में
عمران خان کے اقتدار سے پہلے جب دنیا مسلمانوں کو، خاص طور پر پاکستان کو دہشت گرد ملک سمجھتی تھی اور بھارت کو بڑا امن پسند ملک سمجھتی تھی، عمران خان کے دور اقتدار میں عمران خان کو نوبل پیس پرائز دینے کی باتیں ہوئیں، اور آج ساری دنیا بھارت کو دہشت گرد اور انتہا پسند کہتی ہے اور مودی کو ہٹلر کہتی ہے۔ یہ سارا کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے۔ پھر عمران خان نے ورلڈ لیڈرز کو اپنے سامنے بٹھا کر کہا کہ آپ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور اس کو آپ آزادی اظہار رائے کہتے ہیں، آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ ہماری نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو محبت ہے اس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ جب آپ نے قوانین بنائے ہوئے ہیں کہ یہودیوں کے ہولو کاسٹ کے بارے میں کسی نے بات نہیں کرنی، اسی طرح ہمارے لیے بھی آپ کو قانون بنانا چاہیے۔ ہماری بار پر آپ اسے آزادی اظہار رائے کا نام دے دیتے ہیں۔ آپ کی طرف سے یہ سب کچھ ہوتا رہے گا، مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی رہے گی اور مسلمان آپ کے خلاف ہوتے رہیں گے، مسلمانوں کے دلوں میں آپ کے خلاف نفرت بڑھتی رہے گی۔ اور ناظرین، عمران خان نے یہ بھرپور مقدمہ لڑا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں پچھلے 1200 سالوں سے گستاخی ہو رہی ہے، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیڈر عمران خان کو اس کام کے لیے چنا کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقدمہ لڑیں، اور عمران خان نے جیتا، اور یہ مقدمہ جیتتے ہی عمران خان کی حکومت چلی گئی۔ اقوام متحدہ نے 15 مارچ کو، ہر سال 15 مارچ کو اسلامو فوبیا کے خلاف عالمی دن منانے کا اعلان کیا۔ اس کا سارا کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے۔ ساری دنیا کے بڑے بڑے مسلمان لیڈرز نے عمران خان کو کال کی اور عمران خان کو مبارکباد دی اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ عرب کنٹریز میں، ترکی میں، ملیشیا میں عمران خان کے نعرے لگے، یہاں تک کہ سعودی عرب کی مسجدوں میں جمعے کے خطبے میں عمران خان کے لیے دعائیں ہونے لگیں۔ مسجد اقصی کے امام نے کہا کہ میں ہر تہجد کی نماز کے بعد عمران خان کے لیے دعا کرتا ہوں، اور اس طرح سے عمران خان مسلم امت کے سب سے بڑے لیڈر بن گئے۔ عمران خان کو پاکستان سے زیادہ دوسرے مسلمان ممالک میں پسند کیا جاتا ہے، اور عمران خان کے جو پوری دنیا میں فینز ہیں ان میں سے ایک یہ امریکی کانگریس وومن الہان عمر بھی ہیں۔ انہوں نے بھی عمران خان کا شکریہ ادا کیا کہ جس طرح سے آپ نے اسلامو فوبیا کے خلاف لڑائی لڑی اور آپ جیتے، اس پر پوری دنیا کے مسلمان آپ کے مشکور ہیں۔ اور الہان عمر نے عمران خان کو یقین دہانی کرائی کہ میں امریکہ کی کانگریس میں بیٹھ کر آپ کا مقدمہ لڑوں گی، کہ امریکہ نے پاکستان کو دھمکی کیوں دی اور عمران خان کی رجیم کیوں چینج کروائی۔ اور اس سب کے لیے الہان عمر کو کچھ میٹیریل بھی چاہیے تھا، کچھ ڈاکومنٹس بھی چاہیے تھے جو انہوں نے عمران خان سے لیے۔ پھر دوسری خبر بھی سن لیں۔ سینتھیا میکینی، ایکس کانگریس وومن سیز یو ایس پلیڈ رول ان عمران خانز ریموول۔ یہ ایکس کانگریس وومن ہے سینتھیا میکینی۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو ہٹانے کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان مسلمانوں کی بہت بڑی آواز بن گیا تھا جو امریکہ کو پسند نہیں تھا۔ امریکہ نے دنیا کو مسلمانوں کے خلاف کرنے میں جو محنت کی تھی وہ عمران خان نے خراب کر دی تھی۔ پھر عمران خان روس کے قریب جا رہا تھا اور سینکشنز وار کا حصہ نہیں بننا چاہتا تھا، جو بات امریکہ کو پسند نہیں آ رہی تھی۔ پھر عمران خان CIA کو اپنے ملک میں نہیں چھوڑ رہا تھا، امریکہ کو اڈے نہیں دے رہا تھا، اور سب سے بڑی بات کہ وہ فلسطینیوں کا سپورٹر بن گیا تھا۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ جب فلسطین اور اسرائیل کی جنگ ہو رہی تھی اور اسرائیل کسی صورت لڑائی ختم کرنے کو تیار نہیں تھا، تو اسرائیل کے ایک بہت بڑے صحافی نے دعویٰ کیا تھا کہ یہ جو راتوں رات اسرائیل فلسطین کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھا ہے اور جنگ بندی کا اعلان کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان اور طیب اردگان نے شام سے اڈے مانگ لیے تھے۔ تو سینتھیا میکینی نے کہا ہے کہ یہ ساری وجوہات تھیں جس کی وجہ سے امریکہ نے عمران خان کو ہٹوایا، اور یہی ساری وجوہات تھی جس کی وجہ سے آج پاکستان کی عوام سڑکوں پر نکلی ہوئی ہے، کیونکہ ہماری عادتیں خراب ہو چکی ہیں۔ ہم ایک بہت بڑی قوم بن گئے ہیں، ہمیں دنیا میں عزت چاہیے، ہمیں عمران خان جیسا لیڈر چاہیے۔ ہم مسلمانوں کی ایک بہت بڑی قوم ہیں، ہم بڑی ٹیلنٹڈ قوم ہیں، ہم سے اب یہ برداشت ہی نہیں ہو رہا کہ پرچیاں پکڑ کر پڑھنے والے، گوروں کے سامنے، مودی کے سامنے سر جھکانے والے ہمیں لیڈ کریں۔ اور اب میرے خیال سے سپریم کورٹ کو یا کسی بھی عدالت کو کوئی اور ثبوت دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ امریکی کانگریس سے آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ امریکی کانگریس وومن بتا رہی ہے کہ امریکہ کا ہاتھ ہے عمران خان کو ہٹوانے میں، تو ہماری رائے میں اس کا سو موٹو ایکشن لینا چاہیے، اور یہ جو امریکی سازش کے تحت نئی حکومت بنی ہے اسے ڈسمس کر دینا چاہیے، اور 3 اپریل سے لے کر اب تک جتنے بھی فیصلے ہوئے ہیں انہیں بھی ڈسمس کر دینا چاہیے۔ اور یہ فیصلہ آنا چاہیے کہ 3 اپریل کو جو اسپیکر نے رولنگ دی تھی
وہیں سے دوبارہ اسمبلیاں سٹارٹ کریں۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔